wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim ain sin qaf. Kadzalika yuhi ilayka wa ila alladziina min qablika Allahul 'azizul hakim. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardhi wa huwal 'aliyyul 'azhim. Takadus samawatu yatafattarna min fawqihinna wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard ala inna allaha huwal ghafurur rahim walladhina attakhadhu min dunihi awliya allahu hafidhun alihim wa ma anta alihim biwakil wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litundhira ummal qura لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ فِي رَحْمَتِهِ وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُمْ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ أم اتخذوا من دونه أولياء والله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم محترم بزرگ اور عزیز ساتھیو یہ سورۃ نئی شروع کی گئی ہے یہ سورۃ الشورى اس کے اندر 53 آیتیں اور کل 5 رکوع یہ جو سورت شروع ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر اپنے صفات نام کا تذکرہ فرمایا اپنے ذات کا تعارف فرمایا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کو کہا ہے کہ جو تم اللہ کے لئے اولاد تجویز کرتے ہو اور اللہ کے علاوہ جن کو تم اپنا معبود قرار دیتے ہو وہ آپ کو کل قیامت کے دن کچھ فائدہ دینے والے نہیں تو ابتدائی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حروف مقطعات کا تذکرہ فرمایا حامیم عین سین قاف یہ حروف مقطعات ان کو کہا جاتا ہے ان کے معانی اور مطالب اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کذالک یوحی الیک و الی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح یہ سورت کو اس قرآن کو آپ پر وحی کے ذریعے نازل فرمایا ہے جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے پہلے پیغمبروں پر کتابیں نازل فرمائی جیسے پہلے انبیاء پر کتابیں نازل ہوئی اسی طرح آپ پر بھی اس قرآن مجید کو اللہ نازل کر رہے ہیں اور اللہ العزیز جو زبردست ہے قوت والا ہے اور الحکیم اور زبردست حکمت والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفاتی نام عزیز حکیم زبردست ہے اور زبردست حکمت والا ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا تعارف کرایا لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ زمین میں اور آسمان میں جو کچھ ہے سب کا مالک وہی اور جو کچھ کائنات میں اللہ نے پیدا فرمائے سب کا خالق اللہ ہے اور سب مخلوق آپ دیکھیں گے پوری دنیا کیا ہے قرآن مجید کتاب کے علاوہ باقی جتنے بھی چیزیں ہیں سب اللہ کی مخلوق ہیں قرآن اللہ کی مخلوق نہیں ہے اللہ کا کلام ہے اللہ کے ذات سے نکلی ہوئی چیزیں تو قرآن کے علاوہ باقی سب چیزیں اللہ کی مخلوق اللہ مالک ہیں باقی سب مملوک ہیں اللہ خالق ہیں باقی سب مخلوق ہیں لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ زمینوں میں آسمانوں میں جو کچھ ہے اللہ ہی کا ہے وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وہ بڑا علی برتر ہے اور بڑا عظیم اللہ کے نام تقاد السماوات يتفطرن من فوقهن کچھ بعید نہیں کچھ مشکل نہیں کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑے آسمان کیوں پھٹے گا اس لیے کہ کافر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا خدا مان رہے ہیں یا یہ کہ وہ لوگ کافر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد مقرر ہیں اللہ کے اولاد ہیں تو اتنا بھاری جملہ ہے اتنا بڑا جملہ ہے اور اللہ پر اتنی بڑی تہمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہاری اس بات پر قریب ہے کہ آسمان تم پر پھٹ پڑے
کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوریہ مریم کے اندر ذکر فرمایا وہ قالب تا خدر رحمان و لدا, یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان نے اولاد تجویز کی ہے. لقد جئتم شیئا ادا, وہ کیا ہی بھاری بات اللہ کی طرف منسوخ کر دیں. تو ان کی اس بات پر تقاد السماوات یتفطرن من, تقاد السماوات یتفطرن من ہو, ان کے اس بات پر قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے ان کا. وہ تنشق الارض, اور قریب ہے کہ زمین ان کو پھاڑ کر اپنے اندر نگل لے. اور آگے فرمایا وتخر الجبال حتا, اور اتنا بھاری کلام ہے کہ قریب ہے کہ سارے پہاڑ وہ ریزہ ریزہ ہو جائے, گر جائے, آسمان گر جائے, زمین پھٹ جائے, اور جو ہے پہاڑ جو ہے وہ اپنی جگہ سے ہل جائے. اتنا بڑا, اتنی بڑی بات اللہ سے کہتے ہیں. ان تدعو ان دعو للرحمن ولدا, کہ رحمان کے لیے اولاد تجویز کرنا. تو یہ تو یہ بات ہے کہ کافروں نے کہا کہ اللہ کی اولاد ہے, تو اس کے ان عقیدے پر قریب ہے تقاد السماوات یتفطرن من فوقهن, ان کے اوپر سے آسمان ان پر پھٹ. اوپر سے مطلب پہلے اوپر والا آسمان, اس کے بعد والا آسمان, اس کے بعد والا آسمان, اوپر سے پھٹتے پھٹتے پھر آخر میں ہمارا جو آسمان ہے دنیا جس کو ہم کہتے ہیں, پھر وہ آخر میں پھٹے. یا دوسرا ترجمہ اس کا یہ کر سکتے ہیں, دوسرے معنی یہ کر سکتے ہیں, تقاد السماوات یتفطرن من فوقهن, قریب ہے کہ آسمان اوپر سے پھٹ پڑے. کیوں؟ وَالْمَلَائِكَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, اس لیے کہ آسمانوں پر فرشتے اتنے زیادہ ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا میں لگے ہوئے ہیں. فرشتے آسمانوں پر, ان کی تعداد اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم. فرشتے کتنے ہیں, ان کی تعداد اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں معلوم. اب ہمارے سامنے چند فرشتوں کے نام ہمیں معلوم, جبرائیل, عزرائیل, میکائیل, اسرافیل, اور دو فرشتے میں نے کل کہا, ایک جنت کا داروغہ, ایک جہنم کا داروغہ, رضوان ہے, مالک ہے. تو چند فرشتے مشہور ہمیں معلوم ہیں, اور ان کے علاوہ فرشتے کتنے ہیں ہمیں معلوم نہیں ہے, اور ان کی تعداد کتنی ہے اللہ ہی کو معلوم. احادیث کے اندر یہ بات دیکھی ہے, جیسے دنیا کے اندر کعبۃ اللہ ہے, اسی کے محاذات کے, اسی کے بالکل برابر جو ہے وہ آسمانوں پر اللہ کا ایک گھر ہے جس کو بیت معمور کہا جاتا ہے. وہاں روزانہ فرشتے اسی طرح اس گھر کا طواف کرتے ہیں جیسے انسان کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہیں زمین پر. اور فرشتوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے, ایک مرتبہ اگر کسی فرشتے کو طواف کا موقع مل گیا تو قیامت تک دوبارہ اسے موقع نہیں ملتا. حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ فرشتے آسمانوں پر کتنے ہیں, فرمایا اتت السماو وحق لها ان تطاف, فرمایا آسمان چل چلاتا ہے وزن سے, جیسے چارپائی ہوتی ہے, چارپائی, پلنگ وغیرہ, جب اس پر بوجھ ہوتا ہے تو آواز اس کے اندر آتی ہے کر کر کی, چر چر کی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا آسمان چر چراتا ہے اور اس کے لیے یہ حق ہے کہ وہ آواز کرے چر چرا. والذی نفسی بیدی, اس ذات کی قسم جس کے قبضے کے اندر محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ما فیہ موضع اربع اصابع, آسمان پر چار انگلیوں کے برابر بھی جگہ خالی نہیں ہے. الا ملک الواضع وجه جبهته ساجدا لله, مگر یہ کہ فرشتے اپنے پیشانی رکھے ہوئے اللہ کے لیے سجدہ کر رہے ہیں. ایک چار انگل کے برابر بھی جگہ خالی نہیں ہے آسمانوں میں, اتنے زیادہ فرشتے اللہ کے سامنے جو ہے تسبیح میں اس میں پڑے ہوئے ہیں. تو قریب ہے کہ ان فرشتوں کے بوجھ سے آسمان پھٹ پھٹ. اور فرشتے کیا کرتے ہیں, والملائکہ یسبحون بحمد ربہم, فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی اور حمد بیان کر رہے ہیں. یوسف بھی ہو نہ مانے سب سبحان سب بہا, یوسف بھی ہو تسبیح بیان کرنا, پاکی بیان کرنا, سبحان کے معنی پاک ہیں. تو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی بیان کر رہے ہیں سبحان. اور کتابوں کے اندر لکھا ہے جب ہمیں کوئی معاملہ تعجب لگے تو ہمیں کیا کہنا چاہیے, مثال کے طور پر کوئی رنج ہمیں پہنچے تو ہم کہتے ہیں انا للہ وہ انا الیہ راجعون. کوئی چیز ہمیں تعجب لگے تو حدیث میں ہے کہ ہمیں کہنا چاہیے سبحان اللہ. کیا کہنا چاہیے؟
Subhanallah. Yusuf bihona wal malaikat Yusuf bihona. Farishte tasbih kar rahe hain, Subhanallah keh rahe hain. Kyun? Taajub ki buniyad par, taajub is baat par hai ki wo keh rahe hain, soch rahe hain ki Allah ne inko paida kiya hai, lekin ye kafir hain ki paida karne wale zaat ko chhod kar dusre ke samne sajda kar rahe hain. To ye soch kar yun kehte hain Subhana. Kitne taajub ki baat hai. Wal malaikatu yusabbihuna. Aur dusri ye bhi ho sakta hai, tasbih se murad ye jo kafir Allah tabarak wa taala ke samne guftagu kar rahe hain ki Allah ki aulad hain, fala hain, par is silsile mein farishte keh rahe hain ki in tamam cheezon se Allah ki zaat paak hai, mubarra hai, Allah ki koi aulad nahi. Yusabbihuna wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Farishte woh hain jo Allah tabarak wa taala ki paaki bayan kar rahe hain. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ. اور زمین کے اندر جو انسان ہیں نیک ان کے لئے مستقل مغفرت کے دعائیں مانگ رہے ہیں فرشتے. ایک تو اللہ کی تعریف کر رہے ہیں, دوسرے ایمان والوں کے لئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے استغفار کرتے ہیں. اللہ اچھی طرح جان لو اِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے غفور بڑے رحیم. اللہ کے صفات نام دیکھو, عزیز حکیم علی عظیم غفور رحیم, اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات نام. فرمایا اچھی طرح جان لو اللہ ہی ہے جو بڑے غفور اور بڑے رحیم. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء اللہ, اور جن لوگوں نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو معبود بنایا ہے, خدا مان لیا ہے, حفیظ علیہم, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دیکھ رہے ہیں. وہ یہ مت سمجھے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے چھوٹے ہوئے ہیں, ایسا نہیں. اللہ کے علاوہ جنہوں نے اپنا دوسرا خدا اختیار کر رکھا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ باقاعدہ ان کو دیکھ رہے ہیں. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيل, اور آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. اب ان کو چھوڑ رکھیں, اگر وہ اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کر رہے ہیں, آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں. آپ کا کام توحید کی دعوت دینا ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دیکھ رہا ہے, اور اللہ جب پکڑنے پر آئیں گے تو ان کو ضرور پکڑے. وَقَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا, اور ہم نے آپ کے طرف عربی قرآن کی وحی کی ہے. جو قرآن نازل ہو رہا ہے کس کے اندر؟ عربی زبان کے اندر. لہذا ہم نے قرآن کو عربی لغت کے اندر آپ کے پاس نازل کیا ہے. کیوں؟ لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ, تاکہ آپ مکے والوں کو ڈرائیں. مکے کا جو پرانا نام تھا وہ نام ہے ام القرى, اور آج بھی آپ دیکھیں گے مکے کے اندر جو بڑی یونیورسٹی بنی ہوئی ہے اس کا نام بھی جو ہے ام القرى, آج بھی بنی ہوئی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَىٰ, تاکہ آپ اس کتاب کے ذریعے سے مکے والوں کو ڈرائیں. وَمَنْ حَوْلَهَا, اور جو مکے کے آس پاس جتنے قریے ہیں جتنے بستیاں ہیں ان بستی والوں کو بھی آپ قرآن کے ذریعے سے ڈرائیں. اور کس سے ڈرائیں؟ وَتُنذِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ, اور قیامت کے دن سے آپ لوگوں کو ڈرائیں جس دن میں کوئی شک نہیں ہے, اللہ سب کو اس دن جمع کرے. تو اللہ نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے تاکہ آپ مکے والوں کو اور اس کے اطراف والوں کو ڈرائیں, اور اس دن سے ڈرائیں جس دن اللہ سب کو جمع کرے گا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ جب سب کو جمع کرے گا, اللہ نے اجمالی ایک حکم یہ فرمایا جب اللہ قیامت برپا کریں گے سب کے سب اللہ کے سامنے جمع ہوں گے, تو اللہ تمام انسانیت کو دو جماعتوں میں تقسیم کرے. کتنے جماعتوں میں؟ دو جماعتوں. ظاہر سی بات ہے تمام انسان اور جنات دو جماعتیں بنیں گے, ایک جماعت جنت میں جانے والی اور ایک جماعت جہنم میں جانے والی. فریق فی الجنت و فریق فی السعیر, پورے سب کو اللہ جمع کریں گے قیامت کے دن, تو ایک جماعت جنت کے اندر جائے گی اور ایک جماعت جہنم کے اندر جائے گی. یہ تفصیلی ہے, یہ اجمالی ہے, اللہ نے اجمالی طور پر ذکر فرمایا, لیکن تفصیلی کون جنت میں جائے گا کون جہنم میں جائے گا اس کا تذکرہ تو نہیں ہے. کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی بندوں کے اعمال کے ذریعے سے فیصلہ کریں گے. تو کل کیا ہوگا جب سب کو جمع کریں گے؟ دو جماعت, ایک جماعت جنت میں جائے گی اور ایک جماعت جہنم کے اندر جائے گی.
walau syaa Allahu laja'alahum ummatan wahida, Allah tabarak wa ta'ala chahte to sabko musalman bana dete, Allah tabarak wa ta'ala chahte to sabko musalman bana dete. Surah alif lam mim sajde mein Allah tabarak wa ta'ala ne farmaya walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha, agar hum chahte to har insaan ko hidayat de dete. Lekin Allah tabarak wa ta'ala ki mansha hai, Allah tabarak wa ta'ala ne jannat aur jahannam banaye hain, Allah tabarak wa ta'ala logon ke samne duniya ke andar ek imtihan ki jagah banayi hai, aur Allah ne dono raste hamare samne rakhe hain. To lihaza Allah tabarak wa ta'ala ab logon ko aazmana chahte hain ke jannat ke raste ko tum sunkar jannat ke raste ko ikhtiyar karoge ya jahannam ke raste par tum chalo. Allah ke liye koi mushkil nahi, Allah chahte sabko hidayat de de, lekin nabiyon ke zariye kitabon ke zariye aapko rehbari ho rahi hai aur aapke samne duniya imtihan ki jagah hai. To lihaza aap apni hoshmandi ke sath Allah ke raste ko jannat ke raste ko ikhtiyar karo. Walau syaa Allahu la jamaa la ja'alahum ummatan wahida, Allah keh rahe hain agar hum chahte to sabko musalman bana dete. Wala ki yudkhilu man yasha'u fi rahmati, lekin Allah tabarak wa ta'ala jise chahte hain apni rahmat mein dakhil kar de. Ab Allah tabarak wa ta'ala ne hame apne fazl se, apne rahm se, apne karam se hame musalmanon ke gharon mein paida farmaya aur hame muft mein kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ki jaise azim kalme se nawaza aur humko aaj musalman banakar masjid ke andar bithaya hai. Bas ye Allah ki rahmat hai. Allah agar chahte hame agar dusre mazhab ke andar paida kar dete, hum Allah ka kuch nahi bigad sakte. Aur dekho Allah tabarak wa ta'ala se kisi se rishtedari nahi hai. Hum iman walon se Allah se koi rishtedari nahi hai. Un kafiron se Allah tabarak wa ta'ala se koi baghawat nahi hai, dushmani nahi hai. Allah tabarak wa ta'ala keh rahe hain walau walaki yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah apne fazl se jise chahte hain apne rahmat mein dakhil karta hai. Ab Allah tabarak wa ta'ala ne hame iman dekar apne rahmat mein dakhil farmaya hai. Hame koshish ye karni hai ki hum zindagi guzare islam par aur hame maut aaye iman. Ye hamare liye zaruri, agar hum na qadre ban gaye to Allah tabarak wa ta'ala la shuuri ke sath hamein ehsaas tak nahi hoga Allah tabarak wa ta'ala hamare dil se iman ko kab khatam karenge, hamein maloom bhi nahi. Ye aakhri zamana fitnon ka zamana. Allah ke rasool sallallahu alaihi wasallam ne farmaya ki qiyamah ke qareeb zamana aayega fitnon ka, lihaza nek aamal ke andar jaldi karo, badiru bil aamal, aamal mein jaldi karo, isliye ki fitna jo aane wale hain wo raat ki tareeki ki tarah, जैसे रात तारीख रात होती है, ऐसे बड़े बड़े तारीख फितने आएंगे. युस्बिहु रजुलु मुमिनु व युमसी काफिरा, सुबह का मोमिन शाम को काम और शाम का मोमिन सुबह को काम. यभी हुदीना हुम बिअर्दि मिनद दुनिया, फरमाया मामूली पैसों के लिए दुनिया के लिए लोग अपने ईमान को बेचे. लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा दुआ मांगते रहे, अल्लाह हमें जिंदगी दे इस्लाम पर, मौत आए ईमान. अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फाहयिहि अलल इस्लाम, ऐ अल्लाह तो हम में से जिसे जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा. और मन अहयैतहु मिन्ना फाहयिहि अलल इस्लाम, अलल ईमान. और जो जब तो हमें किसी को मौत दे तो मौत किस हाल में आए, ईमान पर. और अल्लाह ने भी हमें कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ईमान वालों अल्लाह से डरो, ईमान वालों अल्लाह से डरो. वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, तुम्हें मौत ना आए मगर इस्लाम की हालत में. मरना है तो किस हालत में मरना है, इस्लाम की हालत. तो लिहाजा अल्लाह ने हमें अपने बदल से ईमान की दौलत से अता फरमाया है. तो लिहाजा फिक्र करें अपनी जिंदगी के अंदर, इस्लाम पर बाकी रखें, आमाल पर बाकी रखें और मौत हमारे ईमान पर आए. और दुआ मांगे अल्लाह तबारक व तआला, हमें मौत तो यकीन है या अल्लाह हमें खातिमा बिल खैर नसीब फरमा, कलमे वाली मौत नसीब फरमा, कहीं ऐसा ना हो कि हम लोग मरते वक्त बेकलमे और बगैर ईमान के चले जाए. हजरत शेख ने बदायल अमल में लिखा है, अफसोस उस इंसान पर नहीं है जो पूरी जिंदगी काफिर रहा और कुफर के हालत पर मरा है, अफसोस तो उस पर है पूरी जिंदगी मुसलमानों की फहरिस्त में रहा, मस्जिद को आता जाता रहा, लेकिन मरा है तो कुफर की हालत में. इसलिए बड़े चौकन्ना रहने की जरूरत है.
اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے اگر ہم چاہتے سب کو ایمان والا بنا دیتے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے جسے چاہتے ہیں رحمت میں داخل کرتے ہیں. وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, ظالموں کے لیے کوئی دوست اور کوئی مددگار نہیں ہوگا. اَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, کیا ان لوگوں نے اللہ کے سوا دوسرے کو اپنا دوست بنایا ہے؟ کیا کوئی اللہ کے علاوہ کوئی تمہارا دوست ہو سکتا ہے؟ کیا تمہارا کوئی مددگار ہو سکتا ہے؟ نہیں. مدد کرنے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کی. ہمیشہ مدد اللہ سے مانگنا چاہیے. ہم سورہ فاتحہ میں کیا پڑھتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, مدد مانگتے ہیں. تو اللہ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں, چاہے ہماری دنیا کی حاجت ہو چاہے دین کی حاجت ہو, ہر حاجت کو پورے کرنے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ کے بارے میں. لہذا اللہ کے نبی نے فرمایا, چاہے دنیا کی حاجت ہو چاہے دین کی حاجت ہو, جو انسان اچھی طرح وضو کرے اور متوجہ ہو کر دو رکعت نماز صلاۃ الحاجت کی نماز پڑھتا ہے, صلاۃ الحاجت کی دو رکعت نماز پڑھتا ہے, پھر اس کے بعد دعا مانگتا ہے, لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد للہ رب العالمین اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر والسلامۃ من کل اثم لا تدع لی ذنبا الا غفرتا یا ارحم الراحمین ولا ہما الا فرجتا ولا دینا الا قضیتا ولا مریضا الا شفیتا ولا حاجۃ من حوائج الدنیا والآخرۃ یہ دعا پڑھ کر اپنی حاجت کو مانگتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حاجت کو ضرور پورے کرتا ہے. تو لہذا ابھی تخذو من دونی اولیاء, انہوں نے اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا دوست بنایا ہے. فاللہ هو الولی, اور سو اچھی طرح جان لو اللہ ہی تمہارا کار ساز ہے. کار کہتے ہیں کام, ساز کہتے ہیں بنانے والا. ہمارا کام بنانے والا کون ہے؟ ہمارے کام بگاڑنے والا کون ہے؟ اللہ کام اپنے فضل سے بناتے ہیں, اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے اللہ ہمارے کام بگاڑ دیتے. واللہ هو الولی, اللہ ہی ہے جو تمہارے کام بنانے والا ہے. اور اللہ کون ہے؟ هو یحیی الموتا, اللہ وہ ہے جو مردے کو زندہ کرتے ہیں. جب اللہ مردے کو زندہ کر سکتے ہیں تو ہمارے دنیا کی حاجت اللہ کو پورا کرنا کیا مشکل ہے؟ تو لہذا صدق دل کے ساتھ, یقین کامل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجت رکھیں گے, باخدا ہم کبھی رسوا نہیں ہو سکتے. آج فلسطین کے اوپر حالات ہیں, روزانہ ہم جو ہے ان کے ویڈیوز دیکھتے ہیں, کھانے کے لیے پانی کے لیے لالے پڑے ہوئے, بچوں کے لاشیں, عورتوں کے لاشیں, کتنے دن مہینے گزر گئے ابھی جنگ ختم نہیں. ہم لوگ بس دیکھتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اگر پوری امت مسلمہ دو رکعت صلاۃ الحاجت کے نماز صرف فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کے, اور یہ دعا مانگے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کے حالات کو درست نہیں کر دیتے, لیکن ہم نے کیا کیا؟ بجائے بات چیت کرنے کے اور ایک دوسرے کو ویڈیو سینڈ کرنے کے ہم نے کچھ نہیں کیا. نہ ہماری مستیوں میں فرق آئی, نہ ہم نے دوسرے ہمارے گناہ چھوڑے. یہ مت سمجھے کہ ان کے اوپر جو حالات آئے ہیں وہ ان کے گناہوں کی وجہ سے نہیں, وہ میرے اپنے گناہوں کی وجہ سے. اللہ کے نبی نے فرمایا, سارے مسلمان سارے ایمان والے ایک جسم کی طرح, سارے ایمان والے ایک جسم کی طرح, اور جسم کے اندر کہیں بھی زخم ہوتا ہے تو پورا جسم وہ درد کو محسوس کرتا ہے. تھوڑی بخار آ جائے, زبان میں کوئی فرق نہیں ہے, لیکن بخار کی وجہ سے زبان کو ذائقہ نہیں ملتا, اچھی بریانی بھی بے ذائقہ ہو جاتی. کانٹا پیر کے اندر لگتا ہے لیکن آنسو کہاں سے آ گئے؟ فرمایا یہ جسم ہمارا سارے ایمان کا. اور ہمارے حضرت کہتے تھے, یہ مت سمجھو کہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو سزا مل رہی ہے, نہیں. جسم کے اندر کوئی بیماری آتی ہے تو پھوڑا کہیں نکلتا, پیٹ کے اندر خرابی آتی ہے تو پاؤں کے اندر پھوڑا نکل جاتا ہے,
कहीं पीठ के अंदर फोड़ा निकल जाता है तो डॉक्टर के पास जाने से डॉक्टर क्या बताता है, पेट के अंदर खराबी लेकिन फोड़ा कहां निकला, फुंसी कहां गई। तो खराबी यहां है, फुंसी कहीं और निकलती है, जख्म कहीं और होता है, हमारे अपने मेरे अपने गुनाहों की वजह से हालात वहां पर भी। तो लिहाजा हम लोग अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो, रमजान मुबारक का महीना है, इफ्तारी के वक्त में हम जहां दुआ मांगे, सहरी के वक्त में हम जहां दुआ मांगे, हमेशा एक दुआ अपने मुसलमान भाइयों के लिए, खुसूसन फलस्तीन के मुसलमानों के, अपने लिए तौबा इस्तिगफार, अल्लाह तबारक व तआला से कहें, या अल्लाह यकीनन ये हमारे अपने गुनाहों का नतीजा है, लेकिन आप बड़े गफूर रहीम हैं, आप हमारे गुनाहों का बदला इस तरह नहीं, आप माफ करके भी दे सकते, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए माफी मांगी। आज उम्मत के हाल पर रोने वाले नहीं रहे। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वल्लाहु हुवल वली, अल्लाह ही तुम्हारा कारसाज है, हुवा युहयिल मौता, वो मुर्दों को जिंदा करने वाला है, वहुवा अला कुल्लि शयइन कदीर, वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि तुम्हारा कारसाज है, वो हर चीज पर कुदरत रखता है, कामिल कुदरत है अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह कुन तो फयकून, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है, ऐसा कादिर व मुतलक हमारा बादशाह और हमारा मालिक व खालिक है, हम इसके सामने गिर गिराएंगे, अल्लाह तबारक व तआला उम्मत के मसाइल को हल करे, दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआ जहां अल्लाह तबारक व तआला कबूल करते हैं, एक तो रमजान मुबारक के अंदर रोजेदार की दुआ दिनों रात में अल्लाह जरूर कबूल फरमाते, और इसके अलावा इफ्तारी के आयन वक्त में जहाँ इफ्तारी खोली जाती है उस वक्त दुआएं कबूल होती हैं, सहरी का वक्त तहज्जुद का वक्त होता है उस वक्त दुआएं कबूल होती हैं, और उसी के साथ साथ अजान और इकामत के दरमियान का भी बड़ा कीमती वक्त है। अजान और इकामत के दरमियान पौना पौ घंटा, आधा घंटा दोहर में, और दूसरे नमाजों के अंदर 15 मिनट जो मिलता है, दो रकात नमाज है मस्जिद के अंदर आकर तहियतुल मस्जिद पढ़ लें, फिर अल्लाह तबारक व तआला के सामने दुआएं मांगे, खुसूसन अजान और इकामत के दरमियान अपने ईमान वालों के हालात और हमारे मुल्क के ऊपर जो हालात आ रहे हैं इस वक्त और बदतर से बदतर होते जा रहे हैं, तो इसके लिए आपसे गुजारिश ये है, अजान और इकामत के दरमियान के अवकात के अंदर भी खास दुआओं का इंतजाम करें। अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल से ईमान वालों के जान माल ईमान अमल के इज्जत आबरू की पूरी पूरी हिफाजत फरमाए, और खुसूसन अल्लाह तबारक व तआला उम्मत मुस्लिमा जहां कहीं परेशान है, खुसूसन हमारे फलस्तीन भाइयों के लिए अल्लाह तबारक व तआला अमन अता फरमाए, वहां के हालात को अल्लाह तबारक व तआला दुरुस्त फरमाए, और जो मुजाहिदीन जंग के मैदान के अंदर हैं अल्लाह तबारक व तआला उनको फतह नसीब फरमाए, व मा अलैना इल्लल बलाग।